بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون صدق الله العظيم. میرے معزز سامعین کرام اور ناظرین عظام، اس وقت ہندوستان کے مسلمانوں پر خصوصاً اور تمام ہندوستان کے رہنے والے باشندوں پر عموماً جو ایک مصیبت آ پڑی ہے، جس کی وجہ سے پورا دیش، ملک کا ایک ایک کونا اور اس ملک میں بسنے والے ہر انسان، چاہے وہ کسی بھی دھرم سے تعلق رکھتا ہو، چاہے وہ سکھ ہو یا عیسائی، ہندو ہو یا دلت یا پھر مسلمان، ہر ایک ملک کا رہنے والا باشندہ اپنے اپنے گھروں سے باہر نکل کر سڑکوں پر آ چکا ہے. حتیٰ کہ ہماری وہ مائیں اور بہنیں جو اپنے عمر کے 60 سال کو، 70 سال کو، 80 سال کو پہنچ چکی ہے، وہ بھی گھروں سے باہر آ کر سڑکوں پر آ چکی ہے. ہم ان کی اس ہمت کو، ان کے اس حوصلے کو سلام کرتے ہیں، قدر کی نگاہوں سے دیکھتے ہیں. الغرض پورا ملک سڑکوں پر ہے، ملک کے رہنے والے تمام لوگ سڑکوں پر آ چکے ہیں. ہر کسی کی ایک مانگ ہے، ہر کسی کی ایک آواز ہے. ہر ایک بچہ ہو یا بوڑھا، مرد ہو یا عورت، ہر کسی کی زبان پر بس ایک ہی آواز ہے، آزادی آزادی آزادی، انقلاب انقلاب انقلاب. وجہ یہ ہے ہمارے اس پیارے اور خوبصورت ملک میں ایک ایسا قانون پاس کیا گیا ہے جو قانون ہمارے سنویدھان کے خلاف ہوتا ہے، جو قانون ہمارے دیش کے خلاف ہے، جو قانون ہمارے ملک کے خلاف ہے. بعض لوگ یہ غلط فہمی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، یا بعض لوگوں کو یہ غلط تاثر دیا جا رہا ہے کہ یہ قانون مسلمانوں کے خلاف ہے. میں یہ کہتا ہوں بڑی سنجیدگی کے ساتھ، اور اس امت کے اور ہمارے اس ملک کے بڑے بڑے دانشور، قانون داں، وکیلوں کی زبان سے اور ان کے تاثر، تبصرہ اور کمنٹ سے جو بات بالکل واضح ہو رہی ہے، اور جو ان سب کا ایک اعلان ہے کہ یہ قانون اسلام کے خلاف، مسلمانوں کے خلاف صرف نہیں بلکہ ہمارے اس خوبصورت ملک کے خلاف ہے. اس ملک کی ایک خوبصورتی تو یہ ہے کہ یہ ملک ہمارا ایک خوبصورت گلدستہ ہے، ایک خوبصورت باغ اور پارک ہے، کہ جس پارک کے اندر گلاب کا بھی پھول ملے گا، جس پارک کے اندر آپ کو مختلف طرح کے الگ الگ پھول ملیں گے. اگر اس ایک منٹ کے لیے ہم یہ سوچ لیں، تصور کر لیں، اگر خدا نہ خواستہ کسی ایسے خوبصورت پارک سے تمام پھول کو ختم کر دیا جائے، صرف ایک پھول گلاب کو رکھ دیا جائے، تب بھی اس باغ کی خوبصورتی ختم ہو جائے گی، اور کہنے والے یہ کہیں گے اس پارک میں، اس چمن میں، اس باغ میں صرف ایک ہی طرح کا پھول ہے. تو میرے دوستو، میں اپنے سامعین سے، ناظرین سے بہت ہی سنجیدگی کے ساتھ اور بہت ہی ادب و احترام کے ساتھ اپنے اس ملک کی خوبصورتی کو رکھنا چاہتا ہوں کہ ہمارے اس ملک کی خوبصورتی یہ ہے کہ اس ملک میں آپ کو ہر دھرم کا، مختلف تہذیب کا، مختلف زبان کا، مختلف بھاشا بولنے والا انسان ملتا ہے. یہی اس ملک کی خوبصورتی ہے. اور یہ جو ابھی حال میں جو قانون پاس کیا گیا ہے،
یہ قانون ہمارے ملک کی اسی خوبصورتی کو ختم کرنا چاہتا ہے، اس قانون سے ہمارے اس ملک کی یہی خوبصورتی ختم ہو جاتی ہے۔ اسی لیے سارے لوگ، چاہے وہ دلت ہو، ہندو ہو، سکھ ہو، عیسائی ہو یا مسلمان ہو، تمام لوگ سڑکوں پر آ کر کے حکومت سے بس ایک ہی چیز کا مطالبہ کر رہے ہیں، آپ نے جو ایک نادانی میں جو قانون پاس کیا ہے وہ قانون ہمارے ملک کی خوبصورتی کے خلاف ہے، اس لیے آپ اس قانون کو واپس لیں۔ میں تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگ اپنے کام کو پیچھے ڈال کر، اپنی گھر کی ضروریات کو پیچھے ڈال کر، ملک کی سالمیت کے لیے، ملک کے تحفظ کے لیے آپ نے بڑی قربانی دی ہے۔ میں ہر ہندوستان کے رہنے والے ان تمام کو یہ خوشخبری اور مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ بڑے خوش نصیب، بڑے مبارکباد کے لائق ہیں کہ آپ لوگوں نے اس ملک کی سالمیت کو جب خطرہ محسوس کیا تو آپ نے اپنے کاموں کو چھوڑ کر سڑکوں پر آیا ہے۔ اللہ آپ کی اس خدمت کو قبول فرمائے۔ ایک دوسری اور بڑی درخواست میں ناظرین سے، سامعین کرام سے کرنا چاہتا ہوں، میری درخواست یہ ہے کہ ہم تمام لوگ ماشاءاللہ پر امن طریقے سے حکومت وقت تک یہ آواز پہنچا رہے ہیں اور اس سے پہلے بھی پہنچاتے آ رہے ہیں کہ جناب والا آپ نے جو یہ قانون پاس کیا ہے، یہ قانون ہمارے ملک کی خوبصورتی کے خلاف ہے، اس قانون سے ملک کو خطرہ ہے، دیش کو خطرہ ہے، ملت کو خطرہ ہے اور ہمارے سنویدھان کو خطرہ ہے، اس لیے آپ اس قانون کو واپس لیں۔ یہ صرف ایک بندے کی آواز نہیں ہے، یہ آواز کسی پنڈت یا چرچ میں بیٹھنے والے کسی پادری یا مسجد و مدرسے میں بیٹھنے والے کسی ملا مولوی عالم کی نہیں ہے، بلکہ یہ آواز آزادی چاہیے، ہمیں انقلاب چاہیے، ہمیں اس ملک کی حفاظت چاہیے، ہمیں اس ملک کا تحفظ چاہیے، یہ آواز ملک کے ہر ایک فرد کی ہے، یہ آواز اس ملک کے بچے کی ہے، یہ آواز اس ملک کے بچی کی ہے، یہ آواز اس ملک کے بوڑھے کی ہے، یہ آواز اس ملک کے جوان کی ہے، یہ آواز اس ملک کے پڑھنے والے طلبہ اور اسٹوڈنٹ کی ہے، یہ آواز ڈاکٹر، ماسٹر، انجینئر، عالم، مولوی، حکومت، سائنسداں، تب وکیل، ہر کسی کی یہ آواز ہے کہ اس ملک کا تحفظ ہمیں چاہیے، اس ملک کو سنویدھان چاہیے، اس ملک کو پیار، محبت، الفت چاہیے، نفرت نہیں چاہیے۔ اسی کے لیے سارے لوگ پر امن طریقے سے احتجاج کر رہے ہیں۔ میں یہاں پر اپنے ان دوستوں سے عرض کرنا چاہتا ہوں، قرآن پاک کی ایک آیت میں نے تلاوت کی ہے، زہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعد الذی عملوا لعلہم یرجعون۔ میں مسلمانوں سے خصوصا درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ جس طریقے سے ہم تمام لوگ پر امن طریقے سے احتجاج کرتے ہیں، ریلی نکالتے ہیں، اس سے کہیں زیادہ ایک اور چیز کی طرف ہمیں اور آپ کو دھیان دینے کی ضرورت ہے، وہ یہ ہے کہ سب سے پہلے ہم اللہ کی طرف رجوع ہو جائیں، سب سے پہلے ہم اللہ کی طرف رجوع ہو جائیں، اپنے گناہوں پر نادم و پشیمان ہو، ہم دعائیں کریں اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے رو رو کے، گڑ گڑا کے یہ مانگیں کہ یا اللہ یہ ہمارے گناہوں کا نتیجہ ہے، اللہ جی آئندہ ہم ایسی گناہ نہیں کریں گے، یا اللہ، پیارے اللہ، سوڑے اللہ، ہمیں معاف فرما دیجئے، آئندہ کبھی ایسی حرکت نہیں کریں گے، آئندہ گناہ نہیں کریں گے، یا اللہ ہمیں معاف فرما دیجئے، پکی سچی توبہ کریں، اللہ سے معافی مانگے۔ زہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعد الذی عملوا لعلہم یرجعون۔ قرآن چیخ چیخ کے کہتا ہے کہ دنیا کے لوگوں، اس دنیا میں اگر کبھی کہیں پر کوئی فساد، کوئی بگاڑ آتا ہے، وہ انسان کے اعمال بد کا نتیجہ ہوتا ہے، اس لیے میں مسلمانوں سے میں درخواست گزار ہوں کہ ہم تمام لوگ اپنے اللہ سے معافی مانگیں، اللہ ہمیں معاف فرما دیجئے، اللہ یہ ہمارے گناہوں کا نتیجہ ہے جو آج ہم ان حالات کو جھیل رہے ہیں، یا اللہ ہمارا ایمان صحابہ جیسا ایمان نہیں ہے، اللہ جی ہمیں معاف فرما دیجئے، ہم آزمائش کے لائق نہیں ہیں، ہمارا ایمان بڑا کمزور ہے، یا اللہ ہمیں معاف فرمائے، یہ کام ضرور کریں۔ ایک اور کام کریں، اعتکاف کا اہتمام ہو، بالخصوص جب کبھی ریلی نکالی جائے تو ضرور ایسے افراد تیار ہو
کہ محلے کی مسجد میں دو ایک افراد ضرور اعتکاف میں بیٹھ کر اپنے رب کو بنائے اور اللہ سے کہے یا اللہ یہ جو پرامن طریقے سے ریلی نکالی جا رہی ہے اللہ اس کو کامیاب فرما دیجئے، یا اللہ اس ریلی میں امن کو برقرار رکھیے، اللہ جی اس ریلی کا جو مقصد ہے یا اللہ اس مقصد میں بھرپور کامیابی عطا فرما، ضرور اعتکاف کا اہتمام ہو، ساتھ ہی ساتھ روزے کا بھی اہتمام کریں، ہماری مائیں اور بہنیں وہ بھی روزوں کا اہتمام کریں اور افطار کے وقت دسترخوان پر بیٹھ کر افطاری کا سامان رکھ کر کے اللہ سے دعا کریں اور اللہ سے مانگیں اور اپنے اس افطار کے دسترخوان میں اپنے معصوم چھوٹے چھوٹے بچوں اور بچیوں کو بھی بٹھائیں اور ان سے یہ درخواست کریں کہ بیٹا ہم اللہ سے دعا کریں گے، اللہ سے مانگیں گے، تم ہماری دعا پر آمین کہا کرو، اس کا بھی اہتمام ہونا چاہیے، میری مائیں اور بہنیں گھروں میں اس کا اہتمام کریں۔ اور ہمارے نوجوان، میں آپ سے بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ یہ درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ موبائلوں میں وقت کو گزارنا بند کیجئے، گناہوں میں اپنے وقت کو برباد کرنا بند کیجئے، اپنے رب کو منائیے اور اپنی جوانی کو کام میں لائیے، اپنی جوانی کو تباہ و برباد مت کیجئے، یہ جوانی بڑی قیمتی دولت ہے، ایک بار جب یہ جوانی ڈھل جائے ختم ہو جائے تو کبھی یہ جوانی ملنے والی نہیں ہے۔ میں اپنے نوجوان دوستوں سے بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ یہ درخواست گزار ہوں کہ آپ اپنی جوانی کی حفاظت کرتے ہوئے اس ملک کی حفاظت کے لیے استعمال کریں، اپنے رب کو منائیں، تہجد میں اٹھ کر کے اپنے رب سے دعائیں مانگیں اور دل میں اٹھ کر کے اس ملک کی امن کے لیے، اس ملک کی حفاظت کے لیے اپنے آپ کو پیش کریں۔ ایک اور بات، صدقہ خیرات کا اہتمام کریں، حدیث میں بھی آتا ہے کہ صدقہ خیرات سے اللہ تبارک و تعالیٰ بلاؤں کو ٹال دیتے ہیں، اس لیے ہم تمام لوگ صدقہ خیرات کا بھی اہتمام کریں، ساتھ ہی ساتھ اخلاق حسنہ کا مظاہرہ کریں، لوگوں کے ساتھ نرمی کے ساتھ برتاؤ کریں، ہر کسی کے ساتھ پیار کے ساتھ، محبت کے ساتھ، الفت کے ساتھ بات کریں اور اخلاق حسنہ کا مظاہرہ کریں، بالخصوص جو لوگ احتجاج کے لیے ریلی کے لیے نکلے ہوئے ہیں ان کے ساتھ اخلاق حسنہ کا مظاہرہ کریں۔ اسی طریقے سے اس ملک کی جو پولیس ہے وہ ہم تمام کی حفاظت کے لیے، اسی طریقے سے جب ہم ریلی میں نکلے تو ہمارے پولیس بھائی بھی رہتے ہیں، آپ ان کا بھی خیال کریں، آپ ان کو بھی سلام کریں، آپ ان کا بھی ادب کریں اور ان کو کسی بھی طرح سے، آپ اس انداز سے آپ کی ریلی نکلنی چاہیے کہ حکومت کے کسی بھی کارندے کو، حکومت کے کسی بھی فرد کو کوئی جانی مالی نقصان نہ ہو، پیار کے ساتھ، محبت کے ساتھ، الفت کے ساتھ، اخلاق حسنہ کے ساتھ ان کے سامنے پیش آئے۔ اور میں بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ اور پوری امید کے ساتھ میں اپنے تمام سامعین سے، ناظرین سے یہ درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ جب بھی جہاں بھی ریلی نکالی جائے تو کسی چیز کو نقصان نہ پہنچائے۔ مسلمان وہ ہے کہ جس کے ہاتھ سے، جس کی زبان سے، جس کے اعضاء سے ایک دوسرا مسلمان محفوظ اور معمون رہے۔ میں یہ بات پوری وضاحت کے ساتھ عرض کر دینا چاہتا ہوں کہ ریلی میں نکلتے وقت آپ اس کا خاص خیال رکھیں کہ کہیں پر کوئی ملک کا دشمن، ملت کا دشمن کوئی سازش تو نہیں کر رہا ہے، اس پر کڑی نظر رکھیں، اور کہیں پر کوئی بس یا کہیں پر کوئی سرکاری گاڑیوں کو نقصان پہنچا تو نہیں رہا ہے، اگر کوئی بندہ کسی گاڑی کو توڑ پھوڑ کر رہا ہے، اب پیار و محبت کے ساتھ اور پوری طاقت کے ساتھ اس کو روکیے، کیسا نہ ہو یہ پرامن ریلی کا رخ دوسرا ہو جائے۔ اسی طریقے سے ایک آخری اور ایک ضروری درخواست کر دینا چاہتا ہوں، اس وقت ملک کے، ملت کے جو ذمہ دار علماء ہیں، اسی طریقے سے جو ذمہ دار تنظیمیں ہیں اور جو بڑے مدارس کہے جاتے ہیں، ان تمام کی طرف سے یہ درخواست ہے
کہ ائمہ حضرات قنوت نازلہ کا اہتمام کرے، فجر کی نماز میں قنوت نازلہ کا اہتمام ضرور کرے، اپنے رب کو منائے اور اپنے رب سے بھیک مانگے، اپنے رب سے مدد مانگے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے عرض کرے، یا اللہ ہم کمزور ہیں، ہمارا ایمان کمزور ہے، یا اللہ ہم آزمائش کے لائق نہیں ہیں، یا اللہ ہمارا ایمان صحابہ جیسا نہیں ہے، اس لیے یا اللہ ہمیں معاف فرما دیجئے اور ہمارے اس ملک کے حالات کو سازگار بنا دیجئے، اس ملک کے سالمیت کو محفوظ اور باقی رکھیے، یا اللہ اس ملک کا تحفظ اور اس ملک میں بسنے والے ہر انسان کی حفاظت فرمائیے، ان کی دینی حفاظت فرمائیے، ایمانی حفاظت فرمائیے، دنیوی حفاظت فرمائیے، ہر طرح سے ان کی حفاظت فرمائیے، یہ دعائیں بھی کریں اور فجر کی نماز میں قنوت نازلہ کا اہتمام ہر مسجد میں کریں۔ الحمدللہ کٹھیار کی بڑی جامع مسجد منگل بازار میں چند دنوں سے اس کا اہتمام ہے اور انشاءاللہ یہ جاری رہے گا کہ فجر کی نماز میں قنوت نازلہ کا اہتمام ہوتا ہے اور مجموعی اعتبار سے دعا کا بھی اہتمام ہوتا ہے۔ تو میں بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ ائمہ حضرات سے یہ درخواست کرنا چاہتا ہوں، دارالعلوم دیوبند سے بھی یہ اعلان جاری ہو چکا ہے کہ قنوت نازلہ کا اہتمام ہونا چاہیے، قنوت نازلہ کا اہتمام کیا جائے، امت کے بڑے ذمہ دار حضرات بار بار اس کی تاکید کر رہے ہیں، اس لیے ائمہ حضرات اس کا اہتمام کریں۔ آخر میں ایک بار پھر نمبر وار یہ چیزیں میں آپ کو بتلاتا ہوں جو انتہائی ضروری ہے کہ ہم روزے کا اہتمام کریں، اللہ سے خوب مانگیں، نمبر دو اللہ کی طرف رجوع ہو جائے، اپنے گناہوں پر نادم و پشیمان ہو اور اپنے گناہوں سے توبہ کریں، نمبر تین اعتکاف کا اہتمام کریں، خاص طور پہ جب ریلی نکالی جاتی ہے اس موقع پر تو اس کا اہتمام ہونا ہی چاہیے، دعا کریں، اللہ سے مانگیں، نمبر چار صدقہ خیرات کا اہتمام کریں، نمبر پانچ ہر موڑ پہ صلہ رحمی اخلاق حسنہ کا مظاہرہ کریں اور حکومت کے کارندوں کے ساتھ خوش اسلوبی کے ساتھ پیش آئے۔ اسی طریقے سے آخری اور ضروری بات میں ائمہ حضرات سے درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ جو بھی جہاں بھی جس مسجد کے امام ہیں میں ان سے یہ درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ دارالعلوم دیوبند سے بھی یہ اعلان جاری ہوا ہے اور امت کے بڑے بڑے ذمہ دار علماء اور حضرات کی طرف سے بار بار یہ اعلان اور یہ درخواست کی جا رہی ہے کہ قنوت نازلہ کا اہتمام ہو۔ الحمدللہ کٹھیار کی بڑی جامع مسجد منگل بازار میں کئی دنوں سے قنوت نازلہ کا اہتمام ہو رہا ہے اور انشاءاللہ آئندہ بھی اس کا اہتمام باقی اور جاری رہے گا، اس لیے تمام ائمہ حضرات اس کا اہتمام کرے، قنوت نازلہ کا اہتمام کرے اور لوگوں سے کہیں کہ بھائی فجر کی نماز میں زیادہ سے زیادہ لوگ آنے کی کوشش کرے تاکہ قنوت نازلہ میں آمین جتنی زیادہ ہوگی انشاءاللہ اللہ کی ذات سے یہ امید کی جاتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کسی نہ کسی بندے کی آمین کو ضرور قبول فرمائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی آپ کو بھی ہم کو بھی اور تمام لوگوں کو ان کہی سنی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جے ہند جے بھارت، ہندو مسلم سکھ عیسائی۔